اسلام تیری نبض نہ ڈوبے گی حشر تک تیری رگوں میں رواں خون ہے چار یار کا القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نسامو رسول جو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وصال فرمانے کے بعد آپ کے اس مشن کو لے کر آگے بڑھے وہ خلفاء راشدین ہیں صحابہ ستاروں کی مانند ہیں ان ستاروں میں اگر سب سے بڑے چمک والے ستارے ہیں تو یہ چار خلفاء ہیں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہہ الکریم اور اہل بیت اطہار حسنین کریمین سیدہ زہرا سلام اللہ علیہم اجمعین